सलामती है उन आँखों पे जो हिदायत पे नज़रें जमाए बैठी हैं, सलामती है उन कानों पे जो ज़िक्र खैर के मुंतज़र रहते हैं, सलामती है उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामज़न हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं अलिफ लाम मीम का ये स्पेशल एडिशन जो जामिया रिज़विया ज़ियाउल उलूम रावलपिंडी में हो रहा है, और मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उवैस रब्बानी तहे दिल से आपको कहता हूँ खुश आमदेद। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो वाहदुल ला शरीक है, ना कोई सानी है ना कोई हमसर है। दुरूद ला महदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब पर। अज़ीज़ जानिमान, जब भी किसी इदारे का दौरा करता हूँ तो मैं जानने की कोशिश करता हूँ कि इसके जो बानियान हैं उनका ख़याल क्या है, नज़रिया क्या है। वो लोग जिन्होंने इसको मिल के तामीर किया है वो तामीर करना क्या चाहते थे, शक्ल कैसी देना चाहते थे, और फिर उसके स्टूडेंट्स को देखता हूँ, तलबा को देखता हूँ कि वो कहाँ तक ले जाने में कामयाब हुए हैं। तो मैं आज आपको इस जामिया का मुकम्मल तौर से विज़िट करवाऊँगा, मगर आज जिस शख्सियत से मैं आपको मिलवा रहा हूँ ये उस्तादों के उस्ताद हैं। हज़ारों उलमा इनके शागिर्द रह चुके हैं और इस इदारे की बुनियाद में इनका बड़ा किरदार है। ये किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, और मैं इस अंदाज़ से भी कहना चाहता हूँ कि मरकज़ी सरपरस्त आला हैं तंज़ीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान के पीर सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब सुल्तानपुरी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व हमें बरकातहू। बहुत खुशी महसूस हो रही है आपके इस इदारे का दौरा करते हुए और आपके पास यहाँ पे शर्फ हासिल करते हुए। मैं हज़रत पूछना चाहता हूँ, इस इदारे की बुनियाद, एक चीज़ जो जहन में है वो ये बात समझ में आती है कि लिल्लाहियत बहुत ज़्यादा है, इसके अलावा भी कोई और मकसद है जिसका क़याम आप अभी भी देखना चाहते हैं पूरा होता हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप लोगों को भी खुश आमदीद कहता हूँ कि आप इस दौर में दीनी मदारस का तारुफ और उनके कारकर्दगी आमतुल मुस्लिमीन तक पहुँचाना चाहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और उनको ये बताना चाहते हैं कि ये दीनी मदारस हमारे मुआशरे में बहुत बेहतर किरदार अदा कर रहे हैं। सही। मकसद इदारे का अल्लाह ताला के दीन की शान, सुभान अल्लाह। उसकी रज़ा और रग़बत के लिए हज़रत नाम मैं एक बात चाहता हूँ। इस इदारे का नाम अगरचे जामिया रिज़विया ज़ालूम है, लेकिन इसका उर्फ़ है गुलिस्तान मेर अली। हाँ, गुलिस्तान में उन लोगों की निस्बत से ये फैज़ हमें पहुँच रहा है। आपका पूरा खानवादा इल्म से जुड़ा हुआ है, और मेरी मालूमात के मुताबिक कोई भी ऐसा नहीं है जो इल्म से दूर रहा हो, महरूम रहा हो। आपने कैसे अहले सुन्नत में बिलखुसूस इंतहाई गैर मुतनाज़ा शख्सियत होने का एजाज़ हासिल किया, यानी किसी भी तनाज़े में आप नहीं पड़ते, ये बैलेंस कैसे बरकरार रख पाते हैं? असल में हमारे बुज़ुर्गों ने रूहानी तरबियत की कि कम तरस हो और कम तर से कम हो करना। अच्छा। हमारा काम है कि हम अपने मसलक में मुतसल्लिब हैं, अच्छा। लेकिन किसी दूसरे पर नाहक तनकीद करना, छेड़छाड़ करना, इससे हम बचे हुए हैं। और जब उलमा में इख्तलाफ पैदा होते हैं, हम दामन उन कांटों से बचाने की कोशिश करते हैं। अल्लाह अल्लाह, यही तो तकवा है। तो जब आदमी किसी के दिल आज़ारी न करे तो लोग प्यार भी कर लेते हैं। वाह। शायद यही वजह हो, या अल्लाह ताला को कोई और बात मंजूर है। अल्लाह ताला दुआ करो कि अल्लाह ताला मुझे इस ऐसे किरदार की तौफीक दे कि मैं गैर मुतनाज़ ही रहूँ। आमीन आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। आज इस थोड़े से वक्त में हमने बहुत कुछ सीख लिया आपसे, और सबसे अच्छी चीज़ जो हमने सीखी है वो आज़ी और इंकिसारी है आपकी। यकीनी तौर से इतने बड़े इल्म की हैसियत में आपने जिस कलमात का इजहार किया है, मेरी दुआ है, हम सब नाजरीन की दुआ है, अज़ीज़ व जानिमन तमाम लोग आपसे दुआगो हैं कि आपको इस मंजिल में, इस मकसद में कामयाब फरमाए। 11 मार्च को एक बड़ा प्रोग्राम आपका होता है सालाना, और शायद ये 59वां प्रोग्राम इस साल होगा। इसके बारे में कुछ बताएंगे, क्या तरतीब है, इस प्रोग्राम का मकसद क्या है? प्रोग्राम का एक तो मकसद ये है कि जिन बच्चों ने और बच्चियों ने, लड़कों ने और लड़कियों ने 9-9 साल लगाए, या हिफ़्ज़ वालों ने 3-3 साल लगाए, उनकी हौसला अफजाई करना। सही। और इज्तिमा करने का बड़ा मकसद है कि मर्द औरतें आएँ। एक तो उसको जब उन बच्चों की हम इज़्ज़त अफजाई करते हैं और उनको संदात देते हैं, तो दूसरों के बच्चों में एक शौक़ पैदा होता है कि मैं भी अपने बच्चे को ये नहीं बताऊँ। जब ये बताते हैं उनको कि तुम्हारा बच्चा तुम्हारी निजात का वही ज़रिया बनेगा जो नेक व सालिह होगा। सही।
अब हाफिज़ व कारी होगा, जब तक कुरान पढ़ता रहेगा तुम्हारी कब्र में सवाब होता रहेगा, तो फिर उन माँ बाप में एक शौक़ पैदा होता है वाह। और फिर तलबा कर। तीसरा बात है कि ये गरीब लोग होते हैं, अल्लाह अल्लाह। आम तौर पर देहातों से आए होते हैं। अब जब उनके वालिदैन देखते हैं कि हमारे बच्चों की ये इज़्ज़त अफजाई है, बड़े बड़े उलमा बुज़ुर्ग आए हैं, इनके गले में हाथ डाल रहे हैं, संदात दे रहे हैं, मुबारकबाद दे रहे हैं, जी। यकीनी बात है कि छोटे आदमी की शादी में बड़े चले जाएं तो उसका दिल बहुत ऊंचा बड़ा होता हो जाता है, उसका दिल इस बड़ा तरह से गरीबों का दिल और ऊंचा होता है। मगर और आप तो जिस- किसी सियासतदान को नहीं बुलाते होते, किसी सेनेटर को, किसी वजीर को नहीं बुलाते? बात यह है कि हम दीन का काम कर रहे हैं। मैंने एक आध दफ़ा कोई बुलाया था तो देखा कि उलमा की इज़्ज़त नहीं होती, उसकी इज़्ज़त होती है। हम लोगों को कहते हैं उलमा की इज़्ज़त करो, सही। हम आले इल्म की इज़्ज़त ना करें, वाह वाह वाह। तो उनकी इज़्ज़त करें तो हम अपने मशरक से हट गए, मशरब से हट गए। इस लिहाज से हम उनकी इज़्ज़त करते हैं, वो भी इंसान हैं और अच्छे लोग हैं, हम उनको कुछ नहीं कहते। ताहम ये कहते हैं कि हम उनकी इज़्ज़त करने के बजाय हम कहते हैं उलमाए किराम, कुर्रा किराम, दीन के खादमों की खिदमत करें। दीन की उलमा की खिदमत करना ये अल्लाह ताला दीन की खिदमत है। अल्लाह ताला फरमाता है इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम बेशक। युसब्बित अक़दामकुम, तुम अल्लाह के दीन की खिदमत करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी मदद मदद फरमाएगा। करेगा। अल्लाह ताला उनकी खिदमत से बड़ा कुछ देता है। गरीब का दिल खुश करने से ये 1000 इबादतों से बेहतर इबादत है। अल्लाह अल्लाह। 1000 इबादतों से बहुत बेहतर बहुत ये 1000 नफली इबादतों से दिल बदस्त आबर के हज अकबर है। इबादत। हाय हाय। हमारे बुजुर्ग कहते हैं दिल आओ ये हज अकबर है। कमाल हो गया, अल्लाह ताला। कमाल हो गया। आपकी क्या राय है, क्योंकि आप अलिफ लाम मीम में दीगर मदारिस को भी देखते रहते हैं, आज इसको भी देखिएगा। और जैसा कि शाह साहब ने फरमाया, अगर कोई ऐसी बात हो जो इस्लाह की जानिब लेके जाए, जो तामीरी हो, तो ज़रूर प्रोवाइड कीजिएगा। अलिफ लाम मीम में आपका इंतज़ार रहेगा। नीस दर खुश को तर बेशय मन कोताही, चोब हर नखल के मिंबर नशुद्दार कुनम। आज हम ज़ियाउल उलूम की उस ज़िया से आपका तारुफ़ कराने लगे हैं जो इस इदारे की पहचान भी हैं, और मुझे यकीन है कि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स मुस्तकबिल में आने वाले हैं। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए शमशीर आला हज़रत जनाब हज़रत मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। तो ये वो जगह है जहाँ से आपने इल्म हासिल किया और उसके बाद यहाँ आपको सब कुछ सिखाया गया है। अब इस जगह का तारुफ़ ज़रा कब से है, कब तक जाने का प्रोग्राम है और क्या है? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। वैसे तो मदारस इस्लामिया की जो दीन के लिए, वतन के लिए, मिल्लत के लिए काविशें हैं वो किसी से पोशीदा नहीं हैं, और मदारस के अंदर जो सबसे अहम और बड़ा उनसर होता है जो उनकी कामयाबी का राज है वो है उनकी लिल्लाहियत। लिल्लाहियत। हमारे इस इदारे के पीछे मैं जो समझता हूँ इसकी कामयाबी का जो राज है वो सिर्फ़ और सिर्फ लिल्लाहियत है। अच्छा। और इस इदारे के जो बानियान हैं, आप उनकी लिल्लाहियत को देखकर आपको कुरून उला की यादें आ जाएंगी। अल्लाहु अकबर। उस दौर का तकवा अगर आपने देखना हो तो मैं समझता हूँ कि उसकी जो झलक है वो आपको इन बुज़ुर्गों में नज़र आएगी। इल्म तो हर इदारा सिखाता है, मगर फ़न खिताबत, फिर मनाजरा और उसके बाद ये इल्म कि आप सारे फ़नून पे हावी आ जाएं, ये यहीं पे सिखाया गया जी है? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इदारे में यहाँ बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ़ शोबाजात हैं। तालीमी वाले से तो हमारा एक तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान के साथ इलाके, और वो कोई भी आदमी हमारी जो ना वो सारा रिज़ल्ट्स वो चेक कर सकता है नेट के ऊपर, वो तो हम उसको छुपा ही नहीं सकते हैं। सही। वो वहाँ देख लीजिए जाए कि हमारा मयार क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुमताज़। आलमोस्ट जो तलबा हैं वो मुमताज़ माशरफ मुमताज़ और अच्छे नंबरों से पास होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर उलूम असरिया बाकायदा तौर पर उसका है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ मुतअद्दिद स्टूडेंट्स जो हैं वो PhD कर चुके हैं मुख्तलिफ़ उन्वानात पर, हदीस में, कुरान के मुख्तलिफ़ उसूलों पर या मुख्तलिफ़ शख्सियात पर। अभी कई तलबा हैं जो PhD के स्टूडेंट हैं, कर रहे हैं वो। तो इस हवाले से असरी हवाले से भी हमारे यहाँ कोई कमी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर यहाँ पर जो तालीम के साथ तरबियत है उस पर बड़ा खुसूसी ज़ोर दिया गया है। अच्छा। यहाँ गुफ्तगू का अंदाज़, यहाँ हमारा बाकायदा तौर पर बज़्म इरशाद के नाम से जो जी। स्टूडेंट्स की, आप भी उसके जनरल सेक्रेटरी रहे हैं? जी मैं समझता हूँ मैं उसी से मुझे ये बोलना आया, और अच्छा। मुझे ये एक जिसको कहते हैं कि कहीं छोटी मोटी लीडरशिप की जो एक गट्स रहते हैं वो
یا آپ کے اندر جو قابلیت ہے وہ یہاں سے ہی ہم نے سیکھی ہے۔ اچھا، یہ چیز یہاں کی نمایاں اس لیے بھی ہے کہ کیونکہ ہمارا تعلق رہتا ہے مدارس کے ساتھ، ہم نے کہیں بھی ایسا مخصوص طلبہ تنظیم نہیں دیکھی جو اس ادارے کو تقویت دے رہی ہو، تنوع دے رہی ہو، بڑی اچھی بات ہے۔ ایک چیز میں آپ سے شکوے کے طور پہ کہنا بھی چاہتا ہوں، بہت سارے ادارے ہم نے دیکھے، مدارس میں گئے، اہل سنت والجماعت کی جہاں سے آپ کا تعلق ہے بالخصوص، بہت کم توجہ نظر آتی ہے مدارس کے اوپر دور حاضر میں۔ دیکھیں ہمارے بزرگوں نے ایک تو ہمیں یہ بڑی خاص تربیت کی ہوئی ہے، آپ نے یہاں وزٹ کے دوران یہ چیک کیا ہوگا کہ یہاں رانگ فگر نہیں بتایا جاتا، جی جی، اور بڑی سختی ہے، یہاں تک کہ اگر کسی کلاس کے اندر 90 طالب علم ہیں تو آپ 100 نہیں کہہ سکتے، صحیح، کسی ادارے کی شاخ کے اندر اگر 250 طالب علم ہے تو آپ 260 نہیں کہہ سکتے ہیں، یا 290 تو آپ 300 نہیں کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ آپ جو دین والے لوگ ہیں، اگر آپ ہی درست فگر نہیں بتائیں گے تو پھر آپ اوروں پر کیا گلہ کریں۔ صحیح فرماتے ہیں۔ تو مختصر یہ کہ ہمارے ادارے کے اندر صرف دین کے حوالے سے اور اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ہی کاوش کی جاتی ہے اور کوشش کی جاتی ہے تاکہ یہ جو دین کا پرانا بزرگوں کا سلسلہ ہے وہ جاری اور ساری رہے۔ اور الحمدللہ یہ تو صرف آپ نے ایک مرکز کا وزٹ کیا ہے، اب جو ہمارے پنڈی اسلام آباد یا راؤنڈ اباؤٹ ہماری جو شاخیں ہیں ان کو ملا کر اگر آپ دیکھیں تو ہماری تعداد ہزاروں میں چلی جاتی ہے۔ اچھا، جی الحمدللہ۔ اور اس کے علاوہ جو ہماری خواتین کے حوالے سے جو خصوصاً جامعہ آمنہ ضیاء البنات کے حوالے سے ہماری جو شاخیں ہیں وہ تو خیر اس سے بھی کہیں زیادہ ہیں۔ وہ کمال کی بات یہ ہے کہ وہ طلباء سے زیادہ طالبات کی تعداد ہمارے پاس زیادہ ہے۔ یہاں کے مختصراً یہ کہ ہر بچے میں آپ کی شباہت نظر آتی ہے، شاہ صاحب کے علم اور ان کی تقویت کے حصے نظر آتے ہیں، تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں مزید مفتی حنیف قریشی اور ایسے لوگ یہاں سے نکلیں گے۔ دیکھیں ہمارا تو وہ کیا ہے ہماری حیثیت، لیکن اس وقت بھی میرے سے بھی اچھا بولنے والے لوگ یہاں موجود ہیں۔ ہمارے ادارے سے آپ ایک خطباء کی ایک بڑی تعداد ہے جو اس وقت سوشل میڈیا پہ آپ اگر آپ نام لیں دیکھیں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ ینگسٹرز ہیں ٹوٹل۔ اچھا، اور ایک بڑی کھیپ ہے خطباء کی جو ادارے سے ماشاءاللہ، مناظرین ہیں، مفتیان نظام ہیں، اور ہماری تقریباً ساری ٹیم ینگسٹرز پر مشتمل ہے۔ یہ خوش کن بات ہے۔ ہمارے یہاں آپ دیکھیں جو تخصص بالفقہ کرنے والے ہیں سب ینگسٹرز ہیں، جی، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ مفتی بن رہے ہیں، پھر ہمارے جو اسکالرز ہیں، یہ جو آپ لیں ڈیبیٹرز ہیں، وہ سب ینگسٹرز ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ میں ایک نہیں ہوں، مجھ سے بڑے بڑے لوگ یہاں سے تیار ہوئے ہیں، ماشاءاللہ، اور یہاں سے بڑے بڑے شیوخ الحدیث جو اس وقت پورے دنیا میں ان کا کام ہے۔ آپ انگلینڈ دیکھ لیں، ساؤتھ افریقہ، یورپ کے اندر ہمارے ادارے کے ہزاروں پڑے ہوئے لوگ وہاں پر کام کر رہے ہیں دین کا۔ ماشاءاللہ۔ میں اکثر یہ سوال مدارس والوں سے پوچھتا ہوتا ہوں کہ آپ کے کون کون سے لوگ یا کس تعداد میں لوگ کون کون سے محاذ پہ جہاد کر رہے ہیں۔ اب یہاں میں اس طرح پوچھوں گا کہ کہاں کہاں آپ نے عدم برداشت والے لوگ بھرتی کروائے ہوئے ہیں جو کسی وقت بھی آپ پہ سے باہر ہو جائیں گے اور ہو سکتا ہے حالات خراب ہو جائیں؟ نہیں دیکھیں، ادارہ جو ہے ہم آپ میں ہمارے دیکھیں بالکل اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا جھنڈا ہے، جی، اور میں سمجھتا ہوں جو آپ دیکھتے ہیں میرے اندر افواج پاکستان یا ریاست پاکستان کے حوالے سے ایک جذبہ ہے، میں بڑا کٹر جی، یا پرو آرمی کہہ لیں یا پرو جو ہے نا ایک کٹر نیشنلسٹ ہیں، پاکستانی بالکل، نیشنلسٹ ہیں، تو اس کے پیچھے ہمارے ادارے کی تربیت ہے۔ ہمارے اساتذہ جو ہیں، بزرگ جو ہیں، آپ حیران ہوں گے کہ جو ہمارے ابھی سیدی حسین الدین شاہ صاحب ہیں، ان کے بڑے بھائی قائد اعظم کی نیشنل گارڈ کے وہ سپاہی تھے، اللہ اکبر، اور اور ہمارے پاس وہ سارا ریکارڈ موجود ہے۔ اور خود ہمارے شاہ صاحب قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالی جب وہ آئے تھے تو اس وقت وہ نعرے جو ہے نا وہ بلند کر رہے تھے۔ تو ماشاءاللہ، پاکستان بنانے والوں میں سے ہم ہیں، تو ہم تو جناب نیشنلسٹ ہیں پکے، ماشاءاللہ، اور مجھے اس پر فخر ہے، اور ہمارا ادارہ یہاں کوٹ کوٹ کر یہ چیز بھری ہوئی ہے۔ مجھے بتایا گیا کہ 14 اگست کی تقریب 14 ہوتی اگست ہے، کی تقاریب ہیں، اور 6 ستمبر کی تقاریب ہیں، اور بالخصوص 23 مارچ کا یہاں ایک پورا جشن ہوتا ہے، اور 14 اگست کا تو یہاں مقابلے ہوتے ہیں، تقریری مقابلے ہیں، تحریری، اور اس کے بعد طلباء پورا سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ یہ آپ کو آئیں اس وقت تو آپ کو یہاں جھنڈے ہی جھنڈے نظر آئیں گے پاکستان کے، ماشاءاللہ، بلکہ ہمارے اس پورے علاقے کے اندر آپ کو پاکستان کے جھنڈے نظر آئیں گے جب یہ خاص ایونٹ ہوتے ہیں، قومی دن ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ اور ہمت دے، حوصلہ دے۔ ایک آخری سوال، پوری زندگی آپ نے ماشاءاللہ مناظرے میں نام کمایا ہے، عزت کمائی ہے، اللہ نے آپ کو درجات دیے ہیں، نچوڑ کیا سیکھا جو آج آپ کہیں گے کہ ساری باتوں کا خلاصہ یہ ہے جو میں نے پایا ہے؟ دیکھیں ساری باتوں کا خلاصہ جو اس پچھلی ساری جدوجہد میں وہ یہی ہے کہ سب سے پہلے اسلام، اللہ اکبر، یعنی میں یہ اس بات پہ پہنچوں کہ اس وقت جو عالم کفر ہے اس کا ٹارگٹ کوئی ایک خاص مولوی یا خاص مکتب فکر نہیں ہے،
आलम कुफर का टारगेट जो है ना वो सिर्फ इस्लाम है। उनका मसला कोई हनीफ कुरैशी या जैद अमर बकर नहीं है, उनका मसला आलिम है, मदरसा है, मस्जिद है। इसी वाले से आप देख रहे हैं कि अब कई कानून बनते हैं, कई क्या होता है, कई क्या होता है। लेकिन चूँकि ये जो मदारस हैं ये रसूलुल्लाह के मिशन की तकमील गाहें हैं, तो क़यामत तक हुज़ूर का मिशन जारी सारी रहेगा। ये खुदा का वादा है और हमारा यकीन है कि ये मसाजिद और मदारस ये क़यामत तक जारी सारी रहेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह, इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब कहते हैं कि ग़िज़ा अगर लजीज़ हो पेट भर जाए मगर दिल नहीं भरता। तो एक और सवाल पूछने की जसारत करना चाहता हूँ, लोग इल्हाद की तरफ बढ़ा जा रहे हैं हमारे यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में, यहाँ तक कि मदारस से फ़ारिग हुए, फ़ारिग तहसील फज़ला अब इस तरफ जा रहे हैं कि उनके दिमाग फट गए, तौहीन रिसालत की सज़ाएँ उनको सुनाई जा रही हैं। इसकी क्या वजह है? बुनियादी तौर पर हमने जो देखे ना, नबी इस्लाम का मिशन था वो तिलावत थी, तालीम किताब व हिकमत थी और तज़किया था। मदारस के अंदर तालीम किताब व हिकमत की तरफ तो बड़ा तवज्जो दी गई है, तिलावत के हवाले से हाफ़िज़ कुरान बनाए गए, तज़किया नफ्स के ऊपर मेहनत नहीं की गई। और मैं आपको ये दावे से कह सकता हूँ, आपको उन्हीं मदारस के अंदर ये बलाएँ और वबाएँ मिलेंगी कि जहाँ तज़किया नफ्स के हवाले से काम नहीं किया जाता। और इसमें कोई शक नहीं कि तज़किया नफ्स का बड़ा जो राज है वो ये है कि बुज़ुर्गों की सोबत, बुज़ुर्गों की क़ुरबत में बैठना, उनकी ज़िंदगी से सीखना। और हमारे इदारे में अल्हम्दुलिल्लाह इस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है। कमाल हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तलबा तहज्जुद पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं रमज़ान के अलावा। यहाँ हमारे ख़त्म कादरिया की महफ़िल होती हैं जिनमें रो रो कर दुआएँ होती हैं, जहाँ ज़ौक़ इबादत का एक दर्द दिया जाता है, इश्क़ रसूल की। हम आपसे दावे से कहते हैं कि हमारे बुज़ुर्गों की आप किसी एक दर्स हदीस में आप बैठ जाएं और आपको मैं चैलेंज से कहता हूं कि आप बगैर आंसू बाय उठ के दिखाएं हमें। अल्लाह तो ये दर्द हमने यहाँ से सीखा है, माशाल्लाह। हमने अपने बुज़ुर्गों की उस महफिल में सीखा है कि एहसान क्या है, हमने यहाँ सीखा है इबादत क्या है, हमने यहाँ सीखा है इश्क क्या है। सबसे बड़ी बात माशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब आपका। मज़ीद इस इदारे के हवाले से अज़ीज़ जानेमन जानेंगे, आपको दिखाएंगे यहाँ क्या क्या हो रहा है, किस अंदाज़ में हो रहा है और क्या क्या आपके लिए हो रहा है। एक मुख्तसर से वफ़ा अलिफ़ लाम मीम में आपका इंतज़ार रहेगा। तो जानेमन इस वक्त मेरे आंखों के सामने यहाँ का स्केड्यूल है और ये शेड्यूल हमें बता रहा है कि गोश्त आलू भी है, दाल चना भी है, दाल लोबिया भी है, गोश्त सब्ज़ी भी है, दाल मूंग भी है, सब्ज़ी दाल चना गोश्त आलू दाल लोबिया फिर दाल चना पाए आलू कीमा चावल। मैं आपको वेटर लगूंगा मगर मैं वाकई तौर से ये महसूस कर रहा हूँ कि यहाँ पे खाने के अच्छे इंतजामात हुए हुए हैं और मुझे ये इत्मीनान हुआ है कि यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो बच्चों को बेचैन रखे और फिर मज़ा ना आए। अब मुझे सवाल ये भी पूछना है कि नफासत भी बड़ी एहतियात के साथ खाना पक रहा है, तमीज़ और तमद्दुन भी यहाँ पे नज़र आ रही है और ग़िज़ा का बेजा इस्तेमाल भी नहीं हो रहा है। मगर सवाल ये है कि इतनी प्यारी प्यारी ग़िज़ा मुफ्ती साहब कहीं ये बच्चों को सुस्त और काहिल नहीं बना देगी, मज़े लग जाएंगे, छोड़ेगा नहीं कोई इस दर को? देखें ये तो ग़िज़ा तो हर एक के लिए ज़रूरी है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ कोशिश ये की जाती है कि बच्चों को घर का सा माहौल मिले। और मैं दावे से कह सकता हूँ कि बहुत सारे घरों से यहाँ का खाना लजीज़ भी पकता है और अच्छा स्टैंडर्ड और मेयार का पकता है। और हमारे पास देखें परदेश के बच्चे आए हुए होते हैं, उनकी ख्वाहिश होती है हमें घरों में अच्छा खाना मिले, तो हम कोशिश करते हैं कि हमारे पास बच्चे खुश रहें। और यही बात है कि यहाँ महीनों के हिसाब से रहते हैं, घर जाने का नाम ही नहीं लेते हैं। ये लंगर है जी और ये बरकत के साथ इंशाल्लाह यूं ही तकसीम होता रहेगा इन बच्चों के लिए ख़ास तौर से। और अगर मैं ये कह सकता हूँ कि कोई यहाँ पे यकीनी ऐसे बहुत से अफराद होंगे जो अपना हिस्सा डालते होंगे, तो इसको देख के उनका हौसला बढ़ेगा यकीनी तौर से, वो और मज़ीद तादाद में अपना कंट्रीब्यूशन डालेंगे। तो उनके लिए भी एक खैर का पैगाम है कि जी ये जो लंगर है वो सही जगह पे जा रहा है और ये इल्म बन रहा है इंशाल्लाह। ये सब हाथों से बना हुआ है? जी ये हाथों से बना हुआ है। और ये जो लिखने वाले हैं वो हमारे जो रईसुल जामिया हैं, ये उनके दादा हुजूर हैं। तो ये सदियों से ये जो है ना इस ख़ानदान का कमाल, ये जो इदारे के जो बानियान हैं कि इनका कोई एक ख़ातून भी बेइल्म नहीं रही है। यानी ये बड़े मर्द तो छोड़िए, यानी कोई इनकी ख़ातून भी बेइल्म आज तक नहीं रही है। और आज भी इनके पूरे ख़ानदान के लोग दीन से वाबस्ता हैं, कोई आलिम दीन है, कोई हाफ़िज़ कुरान है, वो सारे। और आप ये देखें कि ये उस वक्त ये क्या हाथों से डिग्रीज बनाई हुई हैं।
اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں مختلف جگہ پر آج سے 100 سال قبل انہوں نے جو چیزیں بتائی ہیں وہ آج تقریباً اس کے کمپیوٹر اور اس میں 19-20 کا فرق بھی نہیں ہے. 19-20 کا جی جی بالکل. یعنی کہ یہ جو آج بہت ساری ایسی چیزیں ہیں یہ پر یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیے آپ, یہ ان کا پورا وہ بنایا ہوا کواسر وغیرہ ہیں یہ سارے. یہ اگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سپارہ. یہ الحمدللہ. اور اسی طرح ہمارے پاس یہ مختلف الانواع یہ کتب کے مخطوطات موجود ہیں. اور بالخصوص یہ جو زیادہ تر وراثت ہے جو ہمارے بزرگوں کی یہ نوادرات ان کی ہیں, یعنی جو ادارے کے بانیان ہیں ان کے جو بزرگ ہیں وہ جو کتابیں ابھی تک چھپ نہیں سکی ہیں یا اس حوالے سے ہے کہ آپ ہر مذہب ہر مسلک کی ہر کتاب کو جمع کریں, ظاہر ہے وہ تو ہمارے وس میں ہی نہیں ہے. ہمارے مدارس چلانا بڑا مشکل جام جوکھوں کا کام ہے. لیکن ویسے اوورال جو اکابرین کی کتابیں ہیں جو ہماری قرآن و سنت کی تحقیق یا تشریح کے حوالے سے جن کی ضرورت ہے وہ الحمدللہ یہاں پر آپ کو بالکل آپ کو نظر آئیں گی انشاءاللہ. بولتی ہوئی کتابیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انہی کتابوں کے پیش نظر قرآن اور شریعت کے پیش نظر فتوے بھی دیے جاتے ہیں. تو مفتی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. پہلے میں پوچھنا چاہتا ہوں اس وقت کتنی کتابیں یہاں موجود ہیں اندازاً؟ 20,000 سے زائد کتب یہاں پہ موجود ہیں اور سافٹ سیٹنگ بھی ان کی ہوئی ہے ایکسل پہ. جی ہاں. اور تمام مکاتب فکر کی کتابیں موجود ہیں, یہ بالخصوص کسی پہ زیادہ توجہ دی ہے؟ تمام مکاتب فکر کی ہیں اور 100 سے زائد مخطوطات بھی ہمارے پاس محفوظ ہیں جو کہ قلمی نسخے ہوتے ہیں جس میں قرآن پاک بھی شامل ہے, تفاسیر بھی ہیں, فقہ کی کچھ کتب ہیں. فتوے جب آپ سے لیے جاتے ہیں تو کتنا دورانیہ ہوتا ہے, یعنی کتنی دیر میں ان کو آنسر ملتا ہے, رپلائی ملتا ہے مستند؟ جو عمومی سوال ہوتے ہیں ان کو تو جلد کر لیا جاتا ہے, لیکن جو تھوڑا تحقیق طلب ہو تو اس کو 1 ہفتے کا ٹائم ہم دیتے ہیں. پروسیس بھی ذرا ڈیفائن کر دیں. آپ تک پہنچتی ہے, آپ کسی سے مشورہ کرتے ہیں, کابینہ شورا؟ جی ہمارے 3 مفتیان کرام جو ہے وہ انیشلی یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں. وہاں اس میں جو سائل آتے ہیں ان سے وضاحت لی جاتی ہے. جو سوال نامہ ہوتا ہے اس کی ساری جہتیں جو ہیں ان کا تعین کیا جاتا ہے کہ کیا اس فتوے کو آگے جاری ہم نے کرنا ہے یا نہیں کرنا, اور اس کے متعلق جو بھی وضاحت ہوتی ہے اس سائل سے لے لی جاتی ہے. اس کے بعد ہم فتویٰ جو ہے وہ تحریر کرتے ہیں, بلکہ کمپوز کرتے ہیں. اس کو ہم کمپوز کرنے کے بعد جو ہے ہمارے بڑے مفتی صاحب ہیں ان کو پہلے بھجوایا مفتی نوید چشتی صاحب ان کو بھجوایا جاتا ہے. اس کے بعد مفتی خواجہ وقار صاحب ہیں وہ تصدیق فرماتے ہیں. اس کے بعد جو فائنل تصدیق ہوتی ہے مفتی اسحاق ظفر صاحب جو رئیس دارالفتاء بھی ہیں وہ تصدیق فرماتے ہیں. پھر فتویٰ جو ہے وہ باقاعدہ مہر کے ساتھ جاری کر دیا جاتا ہے. ہم جس وقت جامعہ رضویہ ضیاء العلوم میں موجود ہیں, یہاں پہ نظامت کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے اور ہمارے ساتھ یہاں کے ناظم اعلیٰ سید شہاب الدین شاہ صاحب تشریف فرمائیں. سب سے زیادہ قابل غور, قابل فخر, قابل دید بات آپ کے ادارے کی کیا ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ واقعی طور سے سب سے اسپیشل ہے؟ میرے نزدیک بہت ساری باتیں قابل دید ہیں, لیکن جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کی جو منفرد بات ہے الحمدللہ علی کل حال, تعلیمی سلسلہ جس طرح مضبوط جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کا ہے اور تسلسل کے ساتھ ہے, یہ میرا خیال ہے کہ اس ادارے کا ترہ امتیاز ہے. اچھا, زبردست. مجھے میں نے ایک چیز دیکھی ہے اور میں اس کی یقینی طور سے حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں. ایسا لگتا ہے کہ عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھوٹی میں پلا کے دیا جا رہا ہے. ہر دیوار پہ, ہر دروازے پہ اٹھتے بیٹھتے سلام اور درود صلوات کی محفل ہے. اس کی کوئی خاص وجہ؟ بس بات یہ ہے کہ جو بھی ہے نا وہ صدقہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور انہی کا صدقہ کھا رہے ہیں, لہٰذا انہی کے گیت گا رہے ہیں. اور ہمارا ایمان ہے کہ جب تک ہم ان کے گیت گاتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابیوں اور کامرانیوں سے نوازتا رہے گا. بے شک. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بھی اپنے حبیب کی تعریف سن کر خوش ہوتا ہے, اور اپنے حبیب کی تعریف کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نوازتا ہے. خوب. سبحان اللہ, ما اجملکا, ما احسنکا, ما اکملکا. کتنا خوبصورت نام ہے جو اس وقت ہمارے درمیان موجود ہے, گلستان مہر علی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ. اور یہاں پر یہ مرکزی دفتر ہے. کس سن میں ادارہ وجود میں آیا اور اس کے بعد کیا نظریہ تھا اور کس حد تک اس نظریے پہ قائم و دائم ہے؟ الحمدللہ عظیم.
یہ ادارہ سن 1964 میں وجود میں آیا۔ اس سے پہلے بھی ہمارا خاندان دینی علوم سے وابستہ رہا ہے۔ ہمارے گاؤں میں بھی ادارہ چل رہا تھا۔ یہاں آئے جب ہمارے آباء و اجداد تو انہوں نے یہاں چھوٹی سی مسجد جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کا بنیاد رکھی۔ وہاں وہ چھوٹی سی مسجد 25-30 فٹ کی مسجد تھی سبزی منڈی میں، تو وہاں سے بنیاد اس کی رکھی ہے۔ تو ان نیک بندوں کی، صالح بندوں کی دعاؤں کا ثمرہ تھا کہ آج اللہ نے اس اداروں کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا کی۔ سلطان پوری صاحب ایک سوال پوچھوں اگر آپ کی اجازت ہو، اس کا نام گلستان مہر علی وجہ کیا ہے؟ وجہ تسمیہ بیان فرمائی۔ ہمارے دادا جان سید ضیاء الدین شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پیر میر علی شاہ صاحب کے مرید تھے۔ ہمارے خاندان سب کا سب گوڑا شریف سے وابستہ ہے، تو وہ ان نسبتوں کی وجہ سے ہم نے اس کا نام گلستان میر علی رکھا ہے۔ اس کا نام اصل تو جامعہ رضویہ ضیاء العلوم ہے۔ جامعہ رضویہ اعلیٰ حضرت کی نسبت سے ہے، تو ضیاء العلوم فقیہ العصر میرے دادا جان سید ضیاء الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی نسبت سے ہے۔ تو ان دونوں نسبتوں سے مل کر یہ جامعہ رضویہ بنا ہے۔ جس شخصیت سے اب ہم محو گفتگو ہونے والے ہیں، یہ صرف ایک عام عالم دین نہیں ہے، بلکہ یہ لائر بھی ہیں، ایڈوکیٹ بھی ہیں، رائٹر بھی ہیں، ریسرچر بھی ہیں اور فلنتھراپسٹ بھی ہیں، اور پھر ایک مدرسے کے ایڈمنسٹریٹر بھی ہیں۔ میں تعارف کرانا چاہتا ہوں صاحبزادہ سید حبیب الحق شاہ صاحب کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم اس وقت جامع آمنہ ضیاء البنات میں ہیں، اور یہ ایک ادارہ ہے جس کی جڑیں اتنی پھیلی ہوئی ہیں، جہاں دیکھتے ہیں وہیں اس کی ایک تجلی نظر آتی ہے۔ خاص حیثیت حاصل ہے اس حصے کو، اس کی سب سے زیادہ اسپیشل چیز کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو تمام دینی اداروں کے حوالے سے اور خاص طور پر جو جامعہ رضویہ ضیاء العلوم جس کی یہ فیمیل سیکشن جامعہ آمنہ ضیاء البنات میں ہم اس وقت موجود ہیں، اس کا ایک موٹو ہے، اچھا، اور وہ بزرگوں کی زبان سے جو کلام نکلتا ہے ان کی اپنی تاثیر بھی ہوتی ہے۔ وہ کہا کرتے تھے، اور یہ تمام ہمارے طلباء علماء کو ازبر ہے، حسبنا اللہ سیؤتینا اللہ من فضلہ ورسولہ۔ یہ خاص اللہ کا فضل ہے، اس کے محبوب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے۔ ان کے اس کام کی خدمت کرنے کے لیے جو آتا ہے تو ان کے فضل و احسان سے یہ خود بخود کام ہوتے ہیں۔ یہ جو فیمیل سیکشن ہے جس حوالے سے آپ نے یہ سوال کیا، یہ 92 میں اس کی جو مین کیمپس تھا سٹلے ٹاؤن میں تھا۔ جی، وہاں تھوڑی سی جگہ تھی، تقریباً شاید 9 سے 10 مرلے، ادھر تقریباً 250 کے قریب رہائشی بچیاں تھیں۔ تو بہت تنگ جگہ تھی ان کے حساب سے کہ اتنی تھوڑی جگہ میں اتنی زیادہ ہاسٹل کی تعداد میں بچیاں، مشکل تھا رہنا۔ تو یہ تقریباً 24 کنال پر یہ اب فیمیل کا مین کیمپس ہے۔ یہاں پر صرف اسلامی تعلیم ہی پر فوکس نہیں ہے، وہ تو ہماری پریورٹی تو وہی ہے، جی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر بچیوں کو ریگولر ہمارے ساتھ یہ فیمیل کالج ہے جو فیڈرل گورنمنٹ کا، یہاں سے وہ ایف اے کا امتحان دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پاس بچیاں ہیں یہ زیادہ تر ایسے علاقوں سے ہیں جن کو ہم رورل ایریاز کہتے ہیں۔ وہاں کے لیے ہم نے خاص یہ کیا کہ ان کے لیے ایک نرسنگ کورس بھی ڈیزائن کیا ہوا ہے جو انہیں پراپر ڈاکٹر پڑھاتی ہیں۔ اچھا، وہ تقریباً 1 سال کی ان کی ورکشاپ ہوتی ہے، اس میں تمام بیسک جو ہیلتھ سے ریکوائر جو ان کے لیے تعلیم ہے وہ یہاں پر ان فیمیلز کو دی جاتی ہے۔ وہ ہمارا اپنا کورس بھی موجود ہے۔ ظاہر ہے میں یہی پوچھ رہا تھا کہ عام طور سے تو یہ مزاج ہے کہ مدرسے میں بچہ اس لیے جاتا ہے عام طور سے کہ وہ پیش امام بن جائے گا، مسجد کا ملا بن جائے گا، خواتین تو وہ بھی نہیں شرف حاصل کر پاتی۔ تو آپ نے جب یہ بتایا کہ جی وہ ڈاکٹر بن سکتی ہے، نرسنگ اسٹاف بن سکتی ہے، میڈیکل لائن میں سر کر سکتی ہیں، تو بہت بڑی بات ہے۔ میں یہاں پہ ایک سوال اور پوچھنا چاہتا ہوں، خوش قسمتی کا ہوں یا بدقسمتی کا ہوں، ہمارے بڑے ادارے موروثی سلسلے کا شکار ہو گئے ہیں۔ اب آپ کے والد صاحب پیر سید حسین الدین شاہ صاحب سلطان پوری اور پھر آپ کے چچا حضور، اب یہ سلسلہ آپ کے پاس منتقل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس میں موروثیت فائدہ مند ہے یا نقصان دہ ہے، یا پھر یہ ایک ذمہ داری ہے جو نبھانی ہوگی؟ اچھا، ایک اس حوالے سے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ موروثیت کے نقصانات ہیں، ہو سکتے ہو، لیکن ایک یہ دیکھیں کہ جس طرح اپنے پیرنٹس کی پراپرٹی کی لک آفٹر
فیملی ممبر کریں گے، کوئی دوسرا نہیں کرے گا، کیونکہ آپ کا ایک گھر ہے، آپ کا گھر جو آپ کو اس کے ساتھ انس ہے، آپ کی ایک لگاؤ ہے۔ بلکہ لوگ تو کہتے ہیں کہ میں پرانے گھر میں ہی رہوں گا، نیا چاہے 4 منزلہ بھی ہو، کیونکہ اس سے ایک لگاؤ کا تعلق پیدا ہو جاتا ہے اور پھر اس پہ اسی طرح محنت ہوتی ہے۔ تو یہ ضروری نہیں ہے، نئے لوگ بھی محنت کر سکتے ہیں اور کرتے بھی ہیں، لیکن اس میں ایک ایڈوانٹیج ہے کہ جو آپ کا خاندانی ہے وہ خاندانی اثرات پھر آگے نسلوں میں بھی منتقل ہوتے ہیں، اور وہ ایک ویسے ہی آپ کا لگاؤ ہو جاتا ہے، اس کی طرف آپ کی رغبت ہوتی ہے، کنسنٹریشن بڑھ جاتی ہے، اور اس کے ایڈوانٹیجز تو ہر جگہ ہیں۔ عزیز و جان من، وہ حرف راز جو مجھ کو سکھا گیا ہے جنوں، خدا مجھے نفس جبرائیل دے تو کہوں۔ آج آپ کو راز کی باتیں کون بتانے والا ہے؟ مدرسے میں طالب علموں سے ہم گزارش کریں گے، گفتگو کریں گے اور پوچھیں گے کہ وہی باتیں ہیں جو سنائی دکھائی جا رہی ہیں یا اس کے علاوہ بھی کچھ ہے، اور یہاں کس درجے میں سب سے اچھی چیز جو اس مدرسے کا آپ نے انتخاب کیا ہوگا وہ کیا ہے؟ اس مدرسے میں سب سے زیادہ جس چیز کو میں نے سیکھا ہے وہ ہے ادب، اور دوسرا اس ملک کی جو ہے محبت، کیونکہ میں اسکول میں بھی رہا ہوں، یونیورسٹی میں بھی پڑھتا رہا ہوں۔ ادب تو بچہ گھر سے سیکھتا ہے، وہاں نہیں ملا ہے؟ وہاں پہ ملا تھا، لیکن وہ جو وسعت نظری تھی وہاں پہ ہم نے والدین کا سیکھا تھا، یہاں پہ ہم نے مخالفین کا ادب بھی سیکھا ہے کہ ان سے کس طرح پیش آنا ہے، ان کا جو تقدس ہے اس کا کیسا لحاظ رکھنا ہے۔ تو ہر اعتبار سے باقی ہر طرح سے یہاں پہ ہم یونیورسٹی میں بھی جاتے رہے، کالج میں خود جو ہے یونیورسٹی آف پنجاب سے میں نے ماسٹر کیا ہے، لیکن میں اس حوالے سے اس مدرسے میں جو سب سے زیادہ متاثر ہوا ہوں وہ تو یہ یکجہتی کے اعتبار سے، وحدت کے اعتبار سے امت مسلمہ کے، اور بالخصوص ہمارے اپنے جو ہمارے مرشد گرامی ہمارے استاذ ہیں، انہوں نے ہمیشہ جو ہے ہمیں دوسروں کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنے کی توفیق، ماشاءاللہ۔ آپ کہاں سے ہیں؟ میرا تعلق موپوتو موزمبیک افریقہ۔ افریقہ سے ہیں آپ؟ اچھا، وہاں سے یہاں کیسے؟ وہاں پہ الحمدللہ جامعہ رضویہ کی ایک اور برانچ بھی ہے، دارالعلوم پیٹوریا، تو الحمدللہ پہلے میں وہاں پہ تعلیم حاصل کرتا رہا ہوں، وہاں سے مکمل کرنے کے بعد یہاں پہ بزرگ اساتذہ کے پاس تعلیم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ حضرت چلے گئے، آپ آئیں نا ذرا ساتھ میں ایک چیز سمجھنا چاہ رہا ہوں، یہ رنگ برنگی ٹوپیاں کیوں ہوتی ہیں مدرسے میں؟ ہر کسی نے اپنے مطلب کی اور اپنے رنگ کی ٹوپی کیوں پہنی ہوئی ہے؟ نہیں، اس میں کوئی مذہبی یا کوئی ایسی بات نہیں ہے، اس میں جس کو جو چیز پسند آئے وہ پہن سکتا ہے۔ یہ جو آپ نے پہنی ہے اس ٹوپی کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو برکاتی ٹوپی بولتے ہیں۔ اچھا، اس میں کوئی پیسے ویسے آ جاتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس یہ ایسی شوق کے اوپر ہے۔ حضور، دہر میں آسودگی نہیں ملتی، تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی، ہزار لالا و گل ہیں ریاض ہستی میں، وفا کی جس میں ہو بو وہ کلی نہیں ملتی، مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں، جو بات اس میں ہے وہ جنت میں بھی نہیں ملتی۔ آج دل شاد ہے، آباد ہے، اس میں خوشی ہے، ایک امید ہے، ایک جھلک ہے کہ یہاں مدارس میں اچھا کام ہو رہا ہے، اور خاص طور سے جب میں کہتا ہوں کہ جامعہ رضویہ ضیاء العلوم میں، تو پھر میں اس مستقبل کی ضیاء اور روشنی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ جس کی چمک دمک سے یہ جہان انشاءاللہ روشن، زندہ اور تابناک رہے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے سے بڑھ کے خیال رکھیے گا ملک پاکستان کا، اللہ کے فرمان کا، اللہ کی امان۔